حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ پہلی سہری کے دوران ہی لاہور، کراچی، پشاور، اوکاڑا، فیصل آباد، ملتان اور سیالکوٹ کے کئی علاقے اندھیرے میں ڈوب گئے۔ بجلی کی بندش کے باعث شہریوں کو سہری بنانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ شہریوں نے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ پر شدید ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے وزیر پانی اور بجلی نے رمضان میں سحر و افطار میں لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ ترجمان وزارت پانی اور بجلی نے کہا کہ ملک میں کہیں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہیں کی جا رہی۔ سہری کے اوقات میں 85% دیہی علاقوں جبکہ 97% شہری علاقوں کو بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ کے الیکٹرک نے بھی دعویٰ کیا کہ کراچی میں کہیں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہیں کی جا رہی۔